السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کی خدمت میں ایک زبردست کھانسی کا نسخہ آزمودہ لے کر آئے ہیں۔ اسے استعمال کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ کھانسی کا ایسا زبردست نسخہ ہے کہ انشاءاللہ یہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا۔ کھانسی کسی بھی قسم کی ہے، بلغم والی ہے یا خشک ہے، انشاءاللہ دونوں پہ کام کرے گا۔ کھانسی خواہ 5 سالہ پرانی کیوں نہیں ہے، انشاءاللہ وہ بھی اس سے ختم ہو جائے گی۔ دوستو، سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں تاکہ دوسروں تک بھی یہ ویڈیو پہنچ سکے اور وہ فائدہ اٹھا سکیں۔ نسخہ جو ہے وہ آگے لکھ کر دیا ہے، اسے اچھی طرح دیکھ لیں اور تیار کریں، انشاءاللہ کھانسی ختم ہو جائے گی۔ دوستو، جو پھٹکڑی اور سہاگا ہے، اسے علیحدہ علیحدہ توے پر آپ نے بریاں کرنا ہے۔ بریاں کا مطلب ہوتا ہے کھل کرنا، یعنی کہ آگ پر توا رکھ کر اوپر اس کے پھٹکڑی رکھ دینی ہے۔ جب اس کا پانی خشک ہو جائے تو اسے نیچے اتار لینا ہے اور اسی طرح سہاگا کا عمل کرنا ہے۔ دوستو، پھر ان تینوں چیزوں کو، مصری، سہاگا، پھٹکڑی کو آپ نے باریک پیس کر تینوں کو مکس کر لینا ہے اور 3 ماشا خوراک استعمال کرنی ہے۔ خشک کھانسی کے لیے آپ نے دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے اور بلغم والی کھانسی میں آپ نے پانی کے ساتھ استعمال کرنا ہے، اور کھانا کھانے کے بعد دن میں 3 دفعہ استعمال کریں، یعنی صبح، دوپہر، شام۔ انشاءاللہ 2 دن میں رزلٹ دے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔